السلام علیکم ورحمت اللہ وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ جی پیارے بھائی کیا نام ہے آپ کا میرا نام محمد شہباز ہے جی آج تشریف لائیں میں ادھر جامعہ امدادیہ ستیان روڈ کے پاس ہی ہے جی ماشاءاللہ بہت خوشی ہوئی جی شہباز بھائی آپ حدیث کورس میں تشریف لائے آپ نے کلاسز اٹینڈ کی ہیں تو آپ حدیث کورس کے حوالے سے کیا تاثرات ہیں کیا کہنا چاہیں گے سب سے پہلے تو اللہ تعالیٰ کا بہت بہت شکر ادا کرنا چاہوں گا میں کہ انہوں نے یعنی کہ توفیق عطا یعنی کہ دی مجھے اور یہ حدیث کورس تو بہت ہی فائدہ مند ثابت ہوا ہے کیونکہ اس سے مجھے اپنے اکابرین یعنی کہ جو جنہوں امام یعنی کہ حدیثوں کو جمع کیا ان کی زندگی کو سمجھنے اور ان کی یعنی کہ کیسے انہوں نے یعنی کہ جدوجہد کے وہ سارے طریقے یعنی کہ مجھے معلوم ہوئے یہاں آ کر اور حدیث کو اپنے یعنی کہ کتنی اس کی اہمیت ہے زندگی میں وہ یعنی کہ سمجھنے میں بہت بہت مدد ملی ہے جی بہت شکریہ جزاک